बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। यूँ तो इस पूरे रीजन के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर बहुत से मामला चल रहे हैं जिसके ऊपर हम मैक्सिमम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पिछले कई दिनों से एक मुआहदा जो कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुबैना तौर पर मुमकिना तौर पर तय पा चुका है, लेकिन उसके बाद उसकी जो फाइनल स्टेजेस हैं यानी हतमी मंजूरी है वो दोनों तरफ से नहीं आई है। यानी एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप जो कि रोक के बैठे हैं और दूसरी तरफ मुश्तबा खामनाई जिनकी बहुत सारी इसके ऊपर जो है वो ज़ाहिर है कि उनकी अप्रूवल भी इस मुआहदे के लिए ज़रूरी होगी। तो अब इस दौरान अब से थोड़ी देर पहले एक नई डेवलपमेंट सामने आई और वो ये है कि चूँकि लबनान के ऊपर इज़राइल ने बमबारी शुरू कर रखी है, वहाँ पर उसके जो तोसी पसंदाना अज़ाइम हैं उनके मुताबिक लबनान के 20 किलोमीटर के इलाके को इज़राइल उस पर कब्ज़ा कर चुका है। बीफोर्ट जो कि बहुत ही उनका एक बड़ा कला है और एक बड़ा आइकॉनिक कला है, उसको भी कहा जा रहा है कि फ़तह कर लिया गया है। यानी इस हद तक सदरन बैरूत है या सदरन लबनान है उसमें इस हद तक आगे जा चुकी हैं इजरायली अफवाज के कहा जा रहा है कि बल्कि अनाउंसमेंट किया गया है इजराइल की जानिब से कि बैरूत और ख़ास करके जो जनूबी बैरूत है उसको खाली कर दिया जाए। अब आपको याद होगा कि पाकिस्तान और ने जो कोशिशें की थी उसमें अमेरिका और ईरान के बीच जब सीज़ फायर हुआ था तो उसमें एक शिक ये भी थी कि लबनान के ऊपर जो जारियत है इजराइल की वो ख़त्म की जाएगी। उसके ऊपर फिर सीज़ फायर हुआ भी, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों से मुसलसल बैरूत के ऊपर और जो लबनान है जनूबी लबनान उसके ऊपर हमले किए जा रहे हैं। अब से थोड़ी देर पहले ईरान ने ये ऐलान किया है कि अब किसी किस्म की जो ख़तो किताबत है वो अमेरिका के साथ नहीं होगी और इसकी वजह लबनान के ऊपर जारियत है जो कि की गई है। और यूँ अगर कहा जाए कि ये अब मुज़ाकरात एक मरतबा फिर तातुल का शिकार हो गए हैं तो ये बेजा नहीं होगा। अब इसका मुस्तकबिल क्या है इसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरी जानिब ट्रंप साहब ने नई तजावीज़ दी हैं और यूरेनियम की पाबंदी न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से ईरान के उन्होंने सख्त शराइत आयद करने के लिए ईरान को अपने तजावीज़ जो है वो भेजी थी, जो कि अब ईरान ने कहा है कि उसके ऊपर अब बातचीत का सिलसिला यहीं रुक जाएगा। इसी के साथ साथ आज कश्म और जो एक और जजीरा है वहाँ पर ईरान के हमला भी अमेरिका ने किया जिसका जवाब भी दिया गया और कहा गया है कि कुवैत से चूँकि वहाँ से ये हमले किए गए थे वहाँ पर फ़िज़ाई अड्डे को अमेरिका के निशाना बनाया गया। ये मामला थमता हुआ नज़र आ रहा है या नहीं, ये कोई मुआहदा हो पाएगा या नहीं, ये सीज़ फायर अब आखिरी दमों पे है या नहीं, इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। दूसरा, इस रीजन के अंदर एक और बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है जो कि शायद बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस नहीं है लेकिन बहुत अहम है और वो ये है कि रूस के साथ अफ़गानिस्तान ने फ़ौजी नौइयत का एक मुआहदा किया है। ये वही रूस और अफ़गानिस्तान है जो कि कितने बरस लड़ते रहे और उसके बाद आपने देखा कि सोवियत यूनियन जो है वो टूट भी गया और ये वही तालिबान है जो कि मुजाहिदीन के तौर पर अमेरिका के बहुत करीब भी रहे और पाकिस्तान भी उस वक्त बहुत करीब था, जो कि इस वक्त जो तारीख़ी एतबार से देखा जाए तो ये मामलात और नौइयत के रहे हैं, लेकिन इस वक्त इनकी कुर्बत और ख़ास करके मुल्ला याकूब जो कि वज़ीर दिफ़ा है उनका ये कहना कि पाकिस्तान को अब जवाब दिया जाएगा। फिर उसके बाद उन्होंने उससे यू टर्न भी लिया है, लेकिन ये डेवलपमेंट एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इसको इस खित्ते में बहुत अहमियत दी जा रही है। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में और साथ ही साथ कुछ अंदरूनी पाकिस्तान की जो सियासत है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इंतखाबात हैं, बिलावल भुट्टो साहब, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब वहाँ पर पहुँचे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को वहाँ नहीं पहुँचने दिया गया था परसों, अब बैरिस्टर गौहर वहाँ पे गए हैं, वहाँ पे कैंपेन चल रही है, लेकिन साथ ही बजट की तैयारियां भी हैं और तहरीक इंसाफ के अंदर खैबर पख्तूनख्वा में एक हलचल है। तकरीबन 34 के करीब अरकान जो हैं वो पार्लिमानी कमेटी के इजलास में नहीं आए और कहा जा रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब के लिए मुश्किलात हैं। हमारे साथ इस वक्त बहुत मुअज़्ज़ज़ पैनल मौजूद है। सैयद मोहम्मद अली साहब तज्ज़िया निगार, तबसरा निगार हमारे अमूमन प्रोग्राम में होते हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब इमरान अली चौधरी साहब जो कि साबिक सफ़ीर हैं और किसी
तारुफ के मोहताज ने, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब आदिल नजम साहब हमें अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं, अगेन एक बहुत बड़ा नाम और बहुत इनके मद्दाएँ हैं मुझ समेत। बहुत शुक्रिया आदिल नजम साहब आपका भी। शफी जान साहब हमें अगले प्रोग्राम के हिस्से में ज्वाइन करेंगे। तो पहले मैं आपसे ही आदिल साहब शुरू करती हूँ। ये जो अमेरिका का एक यानी प्रेसिडेंट ट्रंप का रवैया, ये लबनान के अंदर जो अब हलचल है, क्या हम कह सकते हैं कि नेतन्याहू और इजराइल ने जो स्पॉइलर का काम करना था इस मुआहदे के लिए वो कर चुका है? मेरे ख्याल में देखें, वो हर मोड़ पे नेतन्याहू साहब जो हैं, वो उसको आप स्पॉइलर, मेरे ख्याल में वो स्पॉइलर से ज्यादा हैं, क्योंकि वो एक पार्टी है ना। जंग शुरू उनके कहने पे हुई, खत्म भी एक तरह उनकी रजामंदी से ही होगी। और जाहिर ये है इस वक्त के डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं, वो नेतन्याहू साहब को ना कायल भी नहीं कर सके और काबू में भी नहीं कर सके। और इन अ वे ये सरप्राइज नहीं है, क्योंकि कुछ अरसे से बड़ा क्लियर हो गया था कि ईरान की जो पेशेंस है वो भी वेयर थिन कर रही है। क्योंकि वो बारी बारी कुछ कहते हैं, फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब अपनी कहानी बदल देते हैं, अपने मुतालबात बदल देते हैं, अपनी बयानात बदल देते हैं। तो एट सम पॉइंट दिस हैड टू गिव। मेरे ख्याल में सरप्राइज ये है, यहाँ भी जो लोग बात कर रहे हैं लेकिन जनरली भी, कि व्हाई डिड इट टेक ईरान दिस लॉन्ग, इतना क्योंकि बहुत अरसे तक एक तरह से ईरान ने एक सब्र दिखाया था। लेकिन तो एक तो इसका पहलू ये है, लबनान हैज ऑलवेज बीन ए मेजर इशू इन दिस। और हमने ये देखा कि इस तमाम वाक़े में इजराइल जो है लबनान पे प्रेशर बढ़ाता रहा, और पिछले कुछ दिनों में उसको और बढ़ा दिया, शायद अमेरिका को भी कायल करने के लिए और ईरान को प्रोवोक करने के लिए भी। आपको याद होगा कि देखें, एक सीज फायर तो नहीं है ना, मल्टीपल सीज फायर्स हैं। एक सीज फायर वो था कि अगर हम याद करें, डोनाल्ड ट्रंप की एक ट्वीट थी कि जनाब अब लबनान में सीज फायर हो जाएगा, और उसमें उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया था कि मैं आई प्रोहिबिट इजराइल कि वो लबनान पे कोई किसी किस्म की कार्रवाई करे, हमले करे। वो प्रोहिबिट तो उन्होंने कोई नहीं सुना ना। बिल्कुल। पिछले 3 महीने में 3000 से जायद लोगों को हिलाक किया गया है इस इजराइल ने लबनान में सिर्फ। तो इन अ वे यहाँ अगर कहानी है वो ये है कि नेतन्याहू हैज रिपीटेडली नॉट लिसन टू डोनाल्ड ट्रंप। नाउ सवाल ये होता है कि क्या डोनाल्ड ट्रंप पे ये जाहिर है, और इन अ वे ईरान जो है कोशिश ये कर रहा है, या इस सारी बात का जो एक मतन है वो ये है, टू हाईलाइट फॉर डोनाल्ड ट्रंप कि जब तक वहां से कुछ डिलीवर नहीं होगा, यहां से भी ज्यादा ना समझो। एक आखिरी बात सिर्फ मुझे, अगर आप इजाजत दें, इन अ वे थोड़ी सी मेरी व्यू डिफरेंट है जो आपके इब्तिदाइये में था। मेरे ख्याल में इसका ये मतलब नहीं है कि मुज़ाकरात जो है ताअत्तुल में आ गए। एक जो फॉर्मल प्रोसेस खतो किताबत का था, उस पे ईरान ने कहा है कि वी आर नॉट गोइंग टू पार्टिसिपेट इन इट जस्ट येट। लेकिन ये भी मुज़ाकरात है, असली मुज़ाकरात यही हैं जो पिछले हमने 2-3 दिन में काइनेटिक एक्शंस में तब्दीली देखी, ईरान की तरफ से भी और उससे पहले अमेरिका की तरफ से भी। जो ट्वीट्स हैं, जिस तरह ये बयान है, ये तमाम उस मुज़ाकरात का हिस्सा है। एक मुज़ाकरात वो होते हैं जो लिख के होते हैं टेबल पे, एक वो होते हैं कि जो आप करते हैं कॉन्टेक्स्ट बदलने के लिए। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप भी जो है वो ईरान का कॉन्टेक्स्ट बदल रहे हैं, और इस मूव के साथ ईरान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप का कॉन्टेक्स्ट बदलना चाह रहा है, एंड हाईलाइट अगेन करना चाह रहा है कि पहले तुम उधर डिलीवर करो, फिर हम बात करते हैं। सो आई डू नॉट थिंक इसका मतलब है कि नथिंग इज हैपनिंग। इसका मतलब है कि जो चीजें हो रही हैं और होंगी, उनकी कैफियत और नौयत थोड़ी सी तब्दील हो जाएगी। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। आप क्या कहते हैं मोहम्मद अली साहब के इस वक्त ज़ाहिर है कि एक तो खैर मुज़ाकरात अपनी जगह चल भी रहे हों, तो अपेरेंटली जो ख़त किताबत जिसका इशारा आदिल नजम साहब ने किया है वो ख़त्म हो गई है, लेकिन लबनान के अंदर जो डेवलपमेंट है वो तो काफ़ी सीरियस है और ये मुस्तकिल हो रहा है। यानी 20 किलोमीटर आज हम देख रहे थे, तीर और अनातालिया जो वहाँ का एक यानी साउथ बैरूत है और साउथ लबनान है, वहाँ तक वो पहुँचने की कोशिश जो है वो कर रहा है इजराइल। तो ये क्या इधर इंगेजमेंट है और उधर जो है वो सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी एक शिक की, इसको किस माने में लिया जाएगा? आसमा देखें, मैं समझता हूँ कि इसराइली इरादे, अज़ाइम और हिकमत अमली को समझने का बड़ा आसान तरीन तरीका ये है कि आप 1948 का इसराइल का नक्शा गूगल करें और 78 साल बाद आज जो है इसराइल का नक्शा गूगल करें।
تو آپ کو نظر آئے گا کہ پتہ نہیں اس میں 10 گنا زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. تو یہ ہمسایہ ممالک کے اراضی پہ قبضہ کرنا تو انہوں نے ہر جنگ ہر کشیدگی کو بہانہ بنا کے استعمال کیا ہے مزید اراضی پہ قبضہ کرنا, وہاں کے لوگوں کو بے دخل کرنا, ان کی نسل کشی کرنا اور اپنی ایک ایکسپینشنسٹ ایجنڈے کو آگے بڑھانا اور اس میں پھر وکٹم کارڈ بھی پلے کرنا. تو یہ تو آپ کو 78 سال میں ہر وہ 48, 56, 67, 73, 82, 2006 موجودہ ہر کشیدگی اور جنگ میں آپ کو یہ ایک پیٹرن مسلسل نظر آتا ہے. اور دوسرا جو انفارچونیٹ پیٹرن ہے کہ امریکہ نے اپنی تاریخ میں ایز اے فاؤنڈر آف اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل میں ویٹو کا حق جتنا اسرائیل کے خلاف پابندیوں اور ان کے دفاع کے لیے استعمال کیا ہے, اتنا کسی اور ملک کے لیے استعمال نہیں کیا. یہ سفارتی حقیقت ہے. اور تیسری حقیقت یہ ہے کہ عالمی قانون ادارے اسرائیل کو اس ایکسپینشنسٹ اور نسل کشی کی پالیسی پہ روکنے میں یکسر اور مسلسل ناکام نظر آتے ہیں. تو یہ تو ایک پہلو ہے. لیکن کوئکلی میں ایک کمنٹ کرنا چاہ رہا تھا, یہ جو اس وقت مذاکرات کی نوعیت ہے اور جو اس وقت سچویشن ہے, 4 پہلو آپ کے سامنے بہت واضح کرنا ضروری ہے. دیکھیں, بنیادی طور پہ JCPOA سے اگر اس کو کمپیئر کیا جائے تو 2-3 بنیادی فرق ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کی کوششوں سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. بالکل. اور جو بھی پروگریس ہوئی ہے وہ صرف پاکستان کی وجہ اور کوششوں سے ہوئی ہے. لیکن بنیادی فرق یہ ہے کہ اس میں 6 پارٹیز تھیں. امریکہ کے ساتھ ساتھ چین اور روس, برطانیہ, فرانس, جرمنی بھی تھے, اور پھر IAEA جو کہ ذیلی ادارہ ہے اقوام متحدہ کا, اس کی ایک لیجیٹیمیسی بھی تھی. یہاں پہ تو چونکہ ٹرمپ صاحب یونیلیٹرلزم پہ بلیو کرتے ہیں, تو اور پھر دوسرا فرق یہ ہے کہ JCPOA میں ایک بارگین تھا کہ ڈپلومیٹک ریکوگنیشن اور اکنامک ریلیف ان ریٹرن فار ریسٹرین اور انریچمنٹ تھا. یہاں پہ مسلسل دباؤ کی جو حکمت عملی ہے صدر ٹرمپ کی, وہ کوئی انسینٹیو نہیں دینا چاہ رہے ایران کو فار شوئنگ فلیکسیبلٹی. یہ دوسری بات ہے. تیسری بات یہ کہ جو بیانیہ ہے, جو موقف ہے صدر ٹرمپ کا, وہ 4 آڈینسز کو بیسیکلی ایڈریس کر رہے ہیں. وہ عالمی برادری کو بھی بتا رہے ہیں کہ میں وی آر اے وکٹر, وہ اپنے ووٹر کو بھی بتا رہے ہیں مڈ ٹرم کے لیے کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ وہ دباؤ ایران پہ بھی ایک دھمکی آمیز رویے کے ذریعے رکھنا چاہتے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ فوج کا مورال بھی بلند رکھنا چاہتے ہیں اگر دوبارہ کشیدگی ہوئی. تو یہ مکس سگنل ہے. لیکن آخری بات یہ ہے کہ مسائل جو اس وقت پیش آ رہے ہیں سفارتی عمل میں, اس کی 2 بنیادی وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ صدر ٹرمپ ان لائک پریویس پریزیڈنٹس, اس سے تعلق نہیں ہے کہ وہ ڈیموکریٹ ہیں یا ریپبلکن ہیں, وہ چونکہ یونیلیٹرل اپروچ, وہ نہ نیٹو سے کے پاس گئے, نہ اقوام متحدہ کے پاس گئے, نہ کانگریس کے پاس گئے, اس وجہ سے ان کو کوئی سپورٹ بھی نہیں مل رہی ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے ڈیکیپیٹیشن کی ہے, جو شہادتیں ہوئی ہیں فوجی, انٹیلیجنس اور سیاسی ایرانی قیادت کی, اس کے نتیجے میں اب وہاں بھی زیادہ عدم اعتماد امریکہ کے حوالے سے پایا جاتا ہے اور زیادہ سخت رویہ پایا جاتا ہے. اور پھر جب آپ مزید دباؤ ڈالتے ہیں اور کوئی انسینٹیو نہیں دیتے, کوئی ریلیف نہیں دیتے, تو لبنان کا معاملہ امپورٹنٹ ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اکنامک ریلیف ہو یا سینکشنز کو ختم کیا جائے, یا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ حقیقت پسندانہ انداز میں پیش رفت ممکن ہے. یہ عادل صاحب, اب یہ اس کے اندر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو رکاوٹ ہے وہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایک کانٹینٹ جو تھا یا ایک مسودہ جو تھا اس کے اوپر ایگریمنٹ ہو گیا تھا اور اس کو کہا گیا تھا کہ بس دستخط کریں گے. اب دوبارہ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس کو واپس بھیجا ہے اور اس کے اندر کہا گیا ہے کہ مزید اس کو سخت کیا جائے, کیوں کیا ان کے پاس اپنی گیلریز میں وکٹری یا فتح کا اعلان کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ آبنائے ہرمز کی بلاکیڈ وہ ختم کریں گے, ساتھ میں آبنائے ہرمز کھلے گی, لیکن پرانی شرائط کے اوپر نہیں کھلے گی, بلکہ جو نئی ان کی اتھارٹی ہے وہ کام کر رہی ہے. تو کیا یہ وہ وجوہات ہیں کہ جن کی بنیاد پہ وہ کلیم نہیں کر سکتے کہ ان کے پاس وہ فتح یاب ہے اس وقت جنگ میں؟ نہیں, بالکل ایسی قسم کی چیزیں. آسما دیکھیں, ظاہری طور پہ تو اس کا چھوٹا جواب یہ ہے کہ رکاوٹ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی انسرٹنٹی اور انریلائبلٹی ہے. لیکن میرے خیال میں اصلی رکاوٹ وہی ہے جہاں سے آپ نے پروگرام شروع کیا تھا. اصلی رکاوٹ جو ہے وہ نیتن یاہو ہے, نہ صرف اسرائیل لیکن نیتن یاہو ہے. اور میرے کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ ہم نے کئی بار بات کی ہے اور اب بالکل واضح ہے کہ دیکھیں نا, جنگ شروع کیسے ہوئی؟ جنگ شروع اس لیے نہیں ہوئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جنگ کرنا چاہتے تھے. جنگ شروع ہوئی کیونکہ نیتن یاہو کنونسڈ ڈونلڈ ٹرمپ کہ جا کے تم میرے ساتھ حملہ کر.
جو پہلے کسی امریکن صدر نے نہیں کیا تھا. دیکھیں اگر یہی حملہ فرض کر لیں مفروضہ کہ یہی بالکل سب کچھ یہی ہوتا لیکن جنگ صرف اسرائیل کی ہوتی, بالکل وہی اٹیک ہوتے شروع میں, بالکل اسی طرح جو ہے ٹاپ لیڈرشپ ختم ہو جاتی, تو آج کی صورتحال کیا ہوتی, اور اس کے بعد بالکل ہرموز بھی ہوتا, سب کچھ ہوتا. آج کی صورتحال بالکل فرق ہوتی ہے اگر امریکہ فریق نہ ہوتا, کیونکہ ایٹ دس پوائنٹ پروبیبلی امریکہ جو ہے وہ ٹرمپ کا کلیم کر رہے ہوتے کہ اچھا میں جنگ ختم کروا دیتا ہوں. سو امریکہ کا انٹری جو ہے جب ہو گئی تو اب اس کا ایگزٹ بڑا ڈیفیکلٹ ہے. میرا انالیسس یہ کہتا ہے کہ جنگ شروع تب ہوئی تھی جب نیتن یاہو نے کنونس کیا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ تم جنگ شروع کر دو. جنگ ختم تب ہوگی جب ڈونلڈ ٹرمپ کنونس کریں گے نیتن یاہو کو کہ باز آ جاؤ اور پیچھے ہٹ جاؤ. اینڈ ایٹ دس پوائنٹ نیتن یاہو از شوئنگ نو انڈیکیشن کہ ہی از ریڈی فار دیٹ. دیکھیں آپ اس اگر 90 دن سے پیچھے چلے جائیں, پچھلے 2-3 سال میں دیکھ لیں کتنی بار نیتن یاہو ہیز ریفیوز ٹو ایکسپٹ واٹ یو ایس سیز. نہ صرف یہ لبنان کا سیز فائر جو مذاق ہے, نہ صرف اس سے پہلے جو غزہ کا بھی تو ایک سیز فائر تھا نا, اس کا کیا ہوا. سو نیتن یاہو کی میرے خیال میں فلسفی اس وقت which is understandable ان کی طرف سے, وہ یہ ہے کہ ان کے خیال میں یہ ان کا آخری بہترین موقع ہے, لاسٹ بیسٹ چانس, کہ وہ جو ان کا گریٹر اسرائیل کا ہے نقشے تبدیل کرنے کا, بالکل درست کا محمد علی نے, اس پوری جنگ سے پہلے کا امریکہ کا آپ پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے. 90 دن پرانا نقشہ دیکھ لیں اور یا 2 سال پہلے نقشہ دیکھ لیں, سیریا کی ٹیریٹری میں بھی انہوں نے قبضہ کر لیا, غزہ میں کہتے ہیں ہم نے 70% کر لیا, اب لبنان میں کر لیا. سو ان اے وے اسرائیل تو اس سارے موقع پہ کہیں نہیں رکا. تو آئی تھنک اصلی ہرڈل وہی ہے, وہ ہرڈل ٹرانسلیٹ ہو جاتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ان ڈومیسٹک پریشر. ایک پریشر آتا ہے نیتن یاہو سے یا ان کے ساتھیوں سے, لنڈزی گرہم سے آ گیا, ایکسیوس قسم کی جگہوں سے آ گیا, یا وہاں سے آ گیا. ایک وہ پریشر بھی ہے کہ وہ امریکن جو اس جنگ کے ہمیشہ خلاف تھے, جو بالکل اس جنگ کو حماقت سمجھتے ہیں, آج کی تاریخ میں وہ, اینڈ دس از انڈرسٹینڈیبل, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار جنگ تو نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن اگر تم سرنڈر کر کے نکلو گے تو پھر اس کی قیمت ہمیں بہت جگہ اور دینی پڑے گی. آئی تھنک میرا آخری گزارش یہ ہوگی کہ اس سارے میں جو ایران بھی ریڈ کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ پروبیبلی امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے, امریکہ کی طرف سے کوئی بہت بڑا حملہ اب ایک طرف سے ناگزیر ہو گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے آپ کو کارنر کر لیا ہے کہ کسی طرح وہ کوئی کسی قسم کی بڑی ملٹری کاروائی کریں, اور ان کے ذہن میں یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے میں کہوں گا اچھا اب میں بڑا آدمی بنتا ہوں اور میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں. اینڈ ان اے وے ایران ہیز بین وارننگ کہ اگر ایسا ہوا تو وہ خاموش نہیں بیٹھے گا. یہ ہے وہ کننڈرم جہاں ہم پھنسے ہوئے ہیں. لیکن اصلی مسئلہ وہی ایک طاقت ہے جس نے جب بھی کوئی نیگوسیشن ایران کی قریب آئی ہے اگریمنٹ کے, تو اٹ ہیز گون ٹو ایوری لینتھ, یہاں تک کہ قطر میں نیگوشیٹرز کے اوپر اٹیک کرتا ہوں بالکل ٹو سٹاپ دی اگریمنٹ. یہ وہی کہانی ہے اسما جو ہم کئی بار دیکھ رہے ہیں, اور اب تو پیٹرن بڑا کلیئر ہو چکا ہے. بالکل. عمران صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. ابھی جو بات ہو رہی تھی وہ ظاہر ہے کہ آبنائے ہرموز کے حوالے سے ہے کہ بلاکیڈ ختم کرنے کا کہا, ادھر سے بھی کہا گیا کہ ہم کھولیں گے, بتدریج کھولیں گے, 30 دنوں میں کھولیں گے, اور اس کے بدلے میں ایران کو جو ہے وہ پیسے ملیں گے. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک مرتبہ پھر رک گئے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آبنائے ہرموز پہ واپس اسی کنڈیشن پہ صورتحال میں جائیں گے جس صورتحال میں یہ جنگ شروع ہوئی تھی؟ ایران تو اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے, اور اگر امریکہ تسلیم نہیں کرے گا تو پھر کیا پکچر جو ہے وہ سامنے آتی ہے؟ السلام علیکم جی. ڈاکٹر عادل نجم کو اور میرا خیال محمد علی کا ذکر کیا, ان کو بہت سلام. آپ کو تھینک یو ویری مچ. دیکھیے میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان از بینگ پٹ ان این ایمبیرسنگ سچویشن ناؤ. یہ جو سسی لائک ایٹیٹیوڈ ہے امریکن پریزیڈنسی کا, کیونکہ دیکھیے اگر تو آپ کو پتا تھا کہ یور اسٹرنگز آر بینگ ہیلڈ بائی پیپل جن کو آپ ڈیفائی نہیں کر سکتے, تو آپ نے فرام ایوری کیبنٹ ممبر ہو میٹرڈ, ایون ہیکسٹ, آپ نے پیس کی بات کی. اینڈ وین یو کیم ایٹ دا برنک آف پیس your strings were pulled back. This shows یہ امریکن پریزیڈنسی کو بہت کمزور پریزیڈنسی, اور امریکن اسٹیٹ کا جو ایک کانسیپٹ ہے, there are many people جو ابھی تک بلیو کرتے ہیں کہ we are living in a unipolar moment still.
ان کے لیے یہ بہت ڈیمیجنگ ہے. پاکستان کے لیے کیسے ڈیمیجنگ ہے شاید لوگ بات نہیں کرنا چاہتے, میں آپ کو بتاتا ہوں. اس نیگوسیشن کے دوران بڑی دفعہ پاکستان کو ایران کی طرف سے سگنلز آئے کہ لک وی آر موونگ بٹ ول یو, آپ لوگ امریکہ کو اپنے پارٹ آف دی ایگریمنٹ پہ منوا لیں گے. ایران نے ایک غلطی ضرور کی سیکنڈ راؤنڈ میں جب وہ نہیں آئے, ان کو آنا چاہیے تھا, بہتر ہے. لیکن اس کے علاوہ اب پاکستان بھی انڈر پریشر ہے نا. ایران بول نہیں رہا, لیکن ایران پاکستان کو یہ ضرور کہے گا کہ دیکھیے ہم نے تو وہ سب کچھ کر لیا, آپ نئے ہرمز پہ کھلنے کی بھی بات کر لی, انہوں نے بلاکیٹ کر دیا. تو اگر آپ اچھے میڈییٹر ہیں تو آپ امریکہ سے اپنے تعلقات سے اس پیس کو آگے لے جانا منوا لیتے. اور پاکستان آف کورس امریکہ کو فورس نہیں کر سکتا, لیکن میرا خیال ہے جو ہمارے چینلز ہیں, جو ہمارے ہائیسٹ آفس ہے پاکستان میں نیشنل سیکیورٹی کا اس وقت, جو فیلڈ مارشل صاحب کا, آئی تھنک وی نیڈ ٹو, اب امریکیوں سے یہ بات کرنی پڑے گی کہ دس کانٹ گو آن. اب نئے ہرمز ایک جنرل اس ملیز کا حصہ ہے جس میں امریکہ موو فارورڈ کرنا چاہتا ہے. اور میں ڈاکٹر نجم کی باتیں بھی سن رہا تھا, وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یو آر شوئنگ آپ اپنی اسٹیٹ کی امپورٹنس ہی دکھا رہے ہیں, دی گریٹ امریکن اسٹیٹ کی, کہ آپ آگے نہیں جا سکتے, آپ اسرائیل کو فورس نہیں کر سکتے. ڈیورنگ دا نیگوسیشنز آپ نے اسرائیل کو فورس کیا, لیکن اسرائیل نے اس کو خراب کرنے کے لیے ساؤتھ لیبنان میں ایک ہیومن رائٹس ابیوز کا ایک بازار گرم کر دیا, اور آپ نہیں روک سکے. یہ آپ کی گلف میں جو امریکن پوزیشن ہے, جو پوسٹ وار امریکن پوزیشن ہے, اوور آل جو امریکن امیج ہے, یہ اس کے لیے بہت ڈیٹریمنٹ ہے. تو اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ ایک طرف کیا صرف اسرائیل ہی ہے جو کہ اس وقت ڈومیننٹ ہے, اس کے ٹرمز کے اوپر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ ایکٹ کر رہے ہیں اور اس کو روکا نہیں جا سکتا. میں آپ تینوں کی اجازت سے چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس پر مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے عمران علی صاحب بات کر رہے تھے, عادل نجم صاحب بات کر رہے تھے کہ اسرائیل کے جو ارادے اور عزائم ہیں وہ تو اب نظر آ ہی گئے ہیں. محمد علی صاحب, اگر اس کے اوپر اگر دیکھا جائے آبنائے ہرمز کو یا پاکستان کے کردار پہ عمران علی صاحب نے جو بات کی ہے کہ پاکستان مشکل صورتحال میں آ گیا ہے, کیونکہ جو سپوائلرز کا پہلے دن سے بات ہو رہی تھی وہ اب اپنے انجام تک, یعنی ہم وہ دیکھ رہے ہیں. اب کیا یہ معاہدہ ہو بھی پائے گا کہ نہیں, اسلام آباد کے اندر ہوگا یا کہ نہیں ہوگا, یہ تو خیر آگے کی بات ہے. ہو پائے گا یہ معاہدہ؟ دیکھیں, ہماری پاکستان کی تو بہت پرخلوص اور مسلسل کوشش ہے کہ اس کو دیرپا جنگ بندی کو برقرار رکھا جائے, اور معاہدے سے قطع نظر میں سمجھتا ہوں دس ان اٹ سیلف از کوائٹ این اچیومنٹ کہ 8 اپریل سے کوئی بڑی جھڑپ جو ہے بڑے پیمانے پہ اسکلیشن تھوڑی بہت تو ہو رہی ہے بدقسمتی سے, لیکن اس کو بھی کوئی میجر پرووکیشن اور میجر اسکلیشن ابھی تک دیکھنے میں تھینکفلی نہیں آئی ہے. تو اگر نوشن آف سکسیس دیکھا جائے تو پاکستان کی یہ بھی بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے عالمی. جو دیکھیں, ایک ٹرمپ صاحب کا ٹویٹ ہوتا ہے اور وہ $10 دنیا کے تیل کی قیمت اوپر نیچے ہو جاتی ہے. ایک ٹویٹ کا اتنا امپیکٹ ہے دنیا کی انرجی سیکیورٹی پہ. تو پاکستان کی جو کوششیں ہیں جب وہ اپریشیٹ کی جاتی ہیں, ریکوگنائز کی جاتی ہیں, کوئی تھوڑی سی ڈی ایسکلیشن ہوتی ہے تو اس کا بھی پوری دنیا کو فائدہ ہوتا ہے, انکلوڈنگ انڈیا ہو, انکلوڈنگ دوسرے ممالک ہوں, وہ سب اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو پاکستان کا رول بڑا کرٹیکل ہے. لیکن ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی فرق وہی 3 چیزوں کا ہے جس پہ میں توقع کروں گا کہ صدر ٹرمپ کو نظر ثانی کرنا چاہیے, اپنے سیاسی مفاد میں بھی اور امریکہ کے قومی سلامتی کے مفاد میں بھی. ایک تو یہ ہے کہ obviously ایران کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہیں, کنسرنز ہیں. اگر اس کو کوئی UN کا یا یہ کا فریم ورک نہیں ہوگا تو اس کو انٹرنیشنل لیگل یا انسٹیٹیوشنل کوئی لیجیٹیمیسی بھی حاصل نہیں ہوگی. اور پھر صدر ٹرمپ ابھی 2 سال بعد چلے جائیں گے تو کیا اگلی ایڈمنسٹریشن اس کو اون کرے گی؟ یہ بھی بہت مسئلہ ہے. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو
سفارتی حکمت عملی ایران کی ہے، میں سمجھتا ہوں آبنائے ہرمز جو ہے وہ اس کا ایک میجر لیوریج ہے جس کے ذریعے سے وہ دباؤ ڈال رہے ہیں اور اب وہ امریکا کے اوپر، پرانی صورت میں واپس نہیں جا سکتا جو کہ نظر آ رہا ہے بالکل. تو لبنان میں جنگ بندی کا دیرپا ہونا اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا، اس میں بھی ایک چیلنج صدر ٹرمپ کے لیے یہ ہے کہ اگر وہ دباؤ ڈالتے ہیں نتنیاہو صاحب پہ تو جو اسرائیلی لابی امریکہ میں ہے وہ ناراض ہوتی ہے اور اس کا ان کے معاشی اور سیاسی مستقبل پہ اثر پڑے گا. اور اگر وہ یہ اپنا پولیٹیکل کیپٹل تھوڑا سا استعمال کرنا چاہیں اور اس کے باوجود گریٹر انٹرسٹ میں ایک اسٹیٹسمین شپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسرائیل کو پابند کریں تو پھر میں سمجھتا ہوں اس کے امکانات. اس میں ڈاکٹر صاحب میں اس پہ بھی بات کرنی ہے، لیکن ڈاکٹر عادل صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی بہت صحیح ڈیولپمنٹس ہیں نا. پاکستان کی آپ نے بات کی تھی، عمران علی صاحب نے، پاکستان تو بہت ساری جگہوں پہ پھنسا ہوا ہے اس وقت، ایسٹرن بارڈر ہے، ویسٹرن بارڈر ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ رشیا کے ساتھ بھی افغانستان کے بڑھتے ہوئے تعلقات، اور وہ انہوں نے باقاعدہ دھمکی دی ہے پاکستان کو. تو اس پورے ریجن کے اندر آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں اور کیا نظر آ رہا ہے، پیش منظر کیا ہے، ہونے کیا جا رہا ہے؟ اسما بہت شکریہ. یہ تو بہت بڑا سوال ہے، یہ تو بہت بڑا سوال ہے جس پہ ہمیں کئی پروگرام کرنے چاہیے. ایک مجھے گزارش جو پچھلا آپ نے سوال پوچھا محمد علی صاحب سے، اس پہ کرنے کی اجازت دیجیے. وہ I think eventually معاہدہ وہی ہوگا جو ہے. ہم مسئلہ یہ ہے کہ وہاں تک پہنچیں گے کیسے. ان اے وے جو خد و خال نکل چکے ہیں اس سے فرق نہیں ہوگا، لیکن the question is how do we get here. میرا اپنا انفارچونیٹلی شک یہ ہے، اور شاید ایران کا بھی شک یہی ہے، کہ اس معاہدے کے بعد پہنچنے سے پہلے کوئی نہ کوئی بڑا حملہ ٹرمپ صاحب کریں گے، اور یہ اس کی تیاری ہے ان کی طرف سے بھی، اور ایک طرح سے اس کا جواب ہے ایران کی طرف سے بھی. ایونچولی ہم نے وہیں پہنچنا ہے. جو میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ میری تھوڑا سا اختلاف تو نہیں ہے، لیکن آئی تھنک ڈفرینٹ ویو پوائنٹ ہے. معاہدہ اچھا ہو یا نہ ہو، اس کا تعلق پاکستان سے نہیں ہے. پاکستان از اے میڈیٹر. پاکستان is not going to be engaged. میں نیگوشیشن تھیوری کی بات کر رہا ہوں. پاکستان کا جو گیج ہے، جو طریقہ اس کی کنٹریبیوشن کو ناپنے کا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ معاہدہ کیا ہے. معاہدے کا اونر تو ہوگا امریکہ اور ایران اور اسرائیل. پاکستان کی رسپیکٹ اگر ہے وہ ہے اگر ہم آنیسٹ، ریزنیبل اینڈ ریلائبل میڈیٹر ہوتے. اگر ہم دیانتداری سے، اگر دنیا میں رسپیکٹ ہے، وہ اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی گیدڑ سنگھی ہے کہ یہ معاہدہ ہو جائے گا یا اس معاہدے میں کوئی بڑی زبردست سائنس ہے. گیدڑ سنگھی یہ ہے کہ جناب ایک ملک، جب سارے ملک پیچھے کھڑے تھے، اس نے آگے بڑھ کے کہا کہ جی ہم آنیسٹ بروکر، ہم ایک دیانتدار میڈیشن پروسیس کریں گے. سو آئی تھنک آر فوکس، چاہے وہ میڈیا پہ ہو یا دوسرا ہو، وہ اسی پہ ہونا چاہیے. جو آپ کا بڑا سوال ہے، آئی تھنک وہ بہت سے ابھی دریا آنے ہیں. پچھلی بار میں نے شاید منیر صاحب کا شعر پڑھا تھا، پھر نہیں پڑھتا، لیکن ابھی اور بہت چیزیں آنی ہیں. آپ نے افغانستان کا ذکر کیا، لیکن اگر کل معاہدہ ہو جاتا ہے تو گلف میں کیا ہوگا؟ اس میں بھی پاکستان کی ضرورت ہوگی. جو آپ کی دیکھیں، ہرموز تو ہرموز ہے، کوئی ایسی مجھے صورت نظر نہیں آتی جہاں ہمارا ریجن وہاں واپس چلے جائے جہاں وہ تھا. گلف ملک وہاں چلے جائیں جہاں 90 دن پہلے تھے، نو پاسبلٹی. ایران واپس چلا جائے جہاں 90 دن پہلے تھا، نو پاسبلٹی. پاکستان چلا جائے، نو پاسبلٹی. انڈیا چلا جائے، نو پاسبلٹی. افغانستان اس بڑی کہانی کا ایک اور کردار ہے. میرے خیال میں دی گرینڈ اسٹریٹجی جو ہماری ریجنل ہے پاکستان کی، مجھے نہیں جاننا، کوئی خبر نہیں ہے کہ وہ کیا ہے یا کیا نہیں ہے. اس میں آئی ہوپ تھنکنگ یہ ہو رہی ہے کہ یہ جو ساری موونگ پیسز ہیں، عموماً ایک پیس موو کرتا ہے، 2 پیس موو کرتا ہے، آپ اس کے بارے میں سوچتے ہیں. اس وقت آپ کے لیے ہر پیس جو امپورٹنٹ ہے وہ موو کر رہا ہے. ٹھیک بات ہے، ویری چین موو کر رہا ہے، بھارت موو کر رہا ہے، گلف موو کر رہا ہے، ایران موو کر رہا ہے، اور اس میں آپ کے پاس ایک اوپننگ بھی ہے. آئی ہوپ کہ یہ جو اوپننگ ہے اس کو یوز کیا جائے. آئی سرٹنلی ہوپ، آئی مے بی ان اے مائنورٹی، کے کسی نہ کسی طرح افغانستان سے جو تعلقات ہیں دے کم ٹو اے پلیس جس میں افغانستان کو بھی سمجھ آئے کہ دے ہیو ٹو میک اپ اینڈ بہیو ایز اے اور ریزنیبل پاکستان بھی اس کو ریئلائز کرے. بالکل عمران صاحب، ان اے وے آئی ہوپ اگر اس میں چین اور روس کا کوئی کردار ہے اس کو استعمال کیا جائے ٹو برنگ دیٹ اسٹیبلٹی. بیکاز جتنے طوفان تیار کھڑے ہیں اٹھنے کو،
वेरी उसमें हम से मुराद सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, दुनिया मुतहम्मिल नहीं हो सकती और तूफान ऐड करने का। वेरी इंपॉर्टेंट। इमरान साहब योर टेक, फिर मैं ब्रेक पे जाऊंगी और फिर ब्रेक के बाद मोहम्मद अली साहब से भी इस पे बात बिल्कुल बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ। और जो ये रूस और अफगानिस्तान का मुआहदा है, ये कोई पाकिस्तान के लिए थ्रेटनिंग नहीं है। पाकिस्तान की रिस्पांस भी बहुत मेजर्ड है। पाकिस्तान बैक चैनल से अपने उलेमा को और बाकी लोगों को भेज रहा है। शुक्र है पाकिस्तान की तरफ से जो जंग का रेटोरिक और बहुत ज़्यादा अफगानिस्तान को बुरा भला कहने की पॉलिसी थी, शुक्र है उसमें कोई कमी आई है। वी शुड एक्ट एज अ लार्जर बिगर हार्टेड स्टेट टुवर्ड्स अफगानिस्तान, वो भी ठीक है। और मेरा अपना भी यही ख्याल है कि ये मुआहदा ज़रूर होगा। और मैं सिर्फ एम्बेरसमेंट की बात करूं टुवर्ड्स ईरान में ऐसे एलिमेंट्स थे जो हमेशा ही कहते थे। अदरवाइज आई टोटली एग्री विद बोथ आर रिस्पेक्टेड पैनलिस्ट। योर टेक, ये जो रशिया और अफगानिस्तान की कुर्बत और मुआहदा है इसके ऊपर? देखिए, मेरी राय थोड़ी सी मुख्तलिफ है और मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है। और बात यह है कि हमें अफ़गान जो मिजाज है उसको समझने में बेहतर मदद मिल रही है। कि देखें जी, 40 साल पहले भी वो किसी और से पैसे लेके किसी और ताकत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे थे। और मैं आपको क्विकली बस ये याद दिलाना चाहता हूँ कि चंद साल कबल एक प्राइवेट मिलिट्री का एक इदारा था, रूसी ओरिजिन का, वैगनर ग्रुप उसका नाम है। वो उन्होंने ऐसे बहुत हाईली ट्रेंड अफ़गान नेशनल आर्मी के जो हज़ारों ऑफिसर्स और सोल्जर्स थे जिनको अमेरिका और बरतानिया ने ट्रेन किया था, उनको प्राइवेट मिलिशिया जो रशियन थी, वैगनर ग्रुप, उसने रिक्रूट करके यूक्रेन में और अफ्रीका के कई महाजों पे बड़ी कामयाबी और महारत से इस्तेमाल किया है। तो दे आर वेरी प्रोफेशनल। और ये हमारे यहाँ लोगों को गलत फहमी है कि वो इस्लामी नज़रिए और नैरेटिव के फ्रेमवर्क में उसको देखते हैं। वो ये तो साबित करता है कि जहाँ पे से उनको पैसे मिलते हैं वो भारत फंडिंग करे या कोई और करे, वो अवेलेबल होते हैं अपनी सर्विसेज में। और मैं एक लीडिंग ब्रिटिश अखबार ने ये तशवीश जाहिर की है कि इस मुआहदे का मतलब सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, इसका मतलब ये हो सकता है, और आज EU की वाइस प्रेसिडेंट यहाँ मौजूद है, उनको ये हमें बताना चाहिए कि ऐन मुमकिन है कि ये अफगान तालिबान और ये दहशतगर्द जाके यूक्रेन में उनके खिलाफ इस्तेमाल हो। वेरी इंपॉर्टेंट, ये नुक्ता काफ़ी अहम है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक के बाद शफी जान साहब हमारे साथ होंगे, जिनसे हम पूछेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में हो क्या रहा है। 34 अरकान पार्लिमानी कमेटी से गायब और सख्त कलामी और लड़ाई जो है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद है। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ज़ाहिर है कि हमेशा से इख्तलाफात की खबरें आती रहती हैं, लेकिन अब सुहेल आफरीदी साहब के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म अंदाज में कहा जा रहा है कि एक पूरा ग्रुप है जो कि काम कर रहा है या उनके ख़िलाफ़ है। और ख़ास करके पार्लिमानी कमेटी के इजलास के हवाले से कल आज जो सारी अखबारात में ख़बरें छपी हैं कि 34 के करीब अरकान जो हैं वो गैर हाजिर रहे हैं। ये इख्तलाफात कितने ज़्यादा शदीद हैं, इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं? शफी जान साहब जो कि वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं, अब फुल मिनिस्टर हैं, हमारे साथ मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा से। बहुत शुक्रिया शफी, आपने में ज्वाइन किया है। ये क्या इत्तलात हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब की और सुहेल आफरीदी साहब की व्हाट्सएप ग्रुप में लड़ाई हो गई और सुहेल आफरीदी साहब को काफ़ी मुश्किलात का सामना है? सबसे पहले आसमा साहिब आपका शुक्रिया। जहां तक सुहेल आफरीदी साहब की बात है और आपने एक पस मंजर बयान किया, हम बड़े कंफर्टेबल जोन में हैं। ऐसी कोई बात नहीं है जिस किस्म की कयास आराइयां इस वक्त मीडिया में हो रही है। हमारे 75 अरकान कल मौजूद थे और बाकियों से भी हम राब्ते में हैं। कुछ हमारे आउट ऑफ कंट्री हैं हज की वजह से, 2 लोग साउथ अफ्रीका में हैं, पार्लियामेंट की तरफ से वो गए हैं। कुछ लोग हलकों में थे तो उनसे राब्ता नहीं हो पाया। ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे नंबर्स बिल्कुल पूरे हैं। बजट का सेशन इंशाल्लाह बुला लिया गया है और जब बजट पेश होगा तो तमाम तर चीजें आपके सामने आ जाएंगी।
بات بڑی واضح ہے آسما صاحبہ کہ جو بھی تحریک انصاف کی لائن سے ادھر ادھر ہوگا خیبر پختونخوا میں وہ اپنی سیاست ختم کر دے گا. اس کی زندہ مثال جو ہے وہ پرویز خٹک ہے, محمود خان ہے. تحریک انصاف کے تمام ایم پی ایز اس وقت سہیل آفریدی صاحب کے پیچھے کھڑے ہیں. آفریدی صاحب کو پورا اعتماد حاصل ہے عمران خان صاحب کا. جتنے نمبر کوٹ ہو رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. 75 ارکان کل پارلیمانی اجلاس میں موجود تھے. 75 تھے اور تقریباً 92 ہے آپ کے اراکین. اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ سب لوگ جو ہیں یہ حج پہ تھے یا چھٹیوں پہ تھے, کیونکہ اناؤنسمنٹ 5 ان میں آؤٹ آف کنٹری ہیں, 5 آؤٹ آف کنٹری ہیں, 3 جی بی میں ہیں, 2 لوگ ہمارے بیمار تھے, 2 لوگوں کی ہاں شادی تھی اور کچھ لوگوں سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پایا, وہ اپنے حلقوں میں تھے. حالانکہ وزیر اعلیٰ صاحب نے اناؤنس کیا تھا کہ سب کے سب اپنی جو تعداد ہے وہ پوری کریں اور پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بلایا تھا. یہ اچنبے والی بات تو ہے نا شفیع جان صاحب, نہیں؟ آسما صاحبہ ہم تمام لوگوں سے رابطے میں ہیں, تمام ایم پی اے سے ہم رابطے میں ہیں سوائے 3-4 کے. باقی تمام لوگ جو ہیں وہ جب علی امین صاحب سی ایم تھے تو تمام لوگ ان کے پیچھے کھڑے تھے کیونکہ عمران خان صاحب کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ تھے. اب آفریدی صاحب عمران خان صاحب کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ ہیں, تمام لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہیں. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ عمران خان صاحب کے لائن سے کوئی ادھر ادھر ہو خیبر پختونخوا میں. یہاں عمران خان صاحب کا سکہ چلتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن جن لوگوں نے عمران خان صاحب کی تحریک انصاف کو چھوڑا وہ آج پاکستان کے سیاسی منظرنامے سے غائب ہیں, اور جو لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے, ان کے بیانی کا وزن اٹھایا, آج وہ پاکستان کی سیاست میں اہم رول پلے کر رہے ہیں. آفریدی صاحب کی زندہ مثال آپ کے سامنے ہے. جی, یہ 3-4 اراکین جن سے آپ رابطے میں نہیں ہیں وہ کون سے 3-4 اراکین ہیں؟ دیکھیں اس وقت تو نام لینا میں مناسب نہیں سمجھوں گا, لیکن 3 سے 4 لوگ ہیں جو ہمارے رابطے میں نہیں ہیں. اچھا, تو یہ آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ وہ ان کا ایک الگ گروپ بن چکا ہے؟ نہیں, آپ اس کو گروپ نہیں کہہ سکتے. گروپ تو تب ہوگا کہ جب کوئی سامنے آئے گا. کل بھی کچھ لوگ, کچھ میڈیا ہمارے دوست کوٹ کر رہے تھے, کوئی کہہ رہا تھا کہ 50 ارکان ہیں, کوئی 20 ہے, کوئی کہہ رہا 27 ہیں. تو میں نے سب کو کہا کہ کوئی 2 نام تو ہمیں بتا دیں, جن 2 نام آپ بتائیں گے وہ اگلے 10 منٹ میں تردید کر دیں گے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ورکر ہے وہ بڑا جذباتی ہے. یہاں پہ سب عمران خان صاحب کا ووٹ لے کے آئے ہیں, اس کے علاوہ کسی کا کوئی ذاتی ووٹ نہیں ہے. عمران خان صاحب نے وہ برادری کی جو سیاست تھی وہ ختم کی, جو الیکٹیبل کی ایک سیاست تھی وہ ختم کی. جو بھی اس وقت ہاؤس میں موجود ہیں, چاہے وہ قومی اسمبلی ہو, چاہے وہ صوبائی اسمبلی ہو, تمام لوگ عمران خان صاحب کا ووٹ لے کے آئے ہیں, اور عمران خان صاحب کی جو بھی بالکل اس میں تو کوئی شک نہیں ہے شفیع جان صاحب. لیکن جیسے آپ خود کہہ رہے ہیں کہ 3-4 سے آپ رابطے میں نہیں, 3-4 آپ سے رابطے میں نہیں, 25 کے قریب جو ہیں وہ ان سے رابطہ آپ کا نہیں ہو سکا عید کی وجہ سے, تو نہیں سر 75 لوگ آسما صاحبہ 75 لوگ ہمارے موجود تھے, 17 لوگ ہمارے موجود نہیں تھے. باقی تمام لوگوں سے ہم رابطے میں ہیں 3 سے 4 ارکان کے علاوہ. اور وہ 3 سے 4 میں علی امین گنڈاپور صاحب بھی شامل ہیں؟ دیکھیں امین صاحب تو جب سے وزیر اعلیٰ کے منصب سے اترے ہیں انہوں نے کوئی پارلیمانی اجلاس جو ہے وہ جوائن نہیں کیا, کسی پارلیمانی اجلاس میں انہوں نے شرکت نہیں کی. کل بھی وہ اجلاس میں جو ہے موجود نہیں تھے, تو وہ ان کی موجودگی ایک نارمل سی بات ہے. اچھا, غیر موجودگی آپ کے خیال میں. لیکن ظاہر ہے کہ ان کا ایک بڑا حلقہ اثر ہے, وہ سابق وزیر اعلیٰ رہے ہیں, پارٹی کے اندر بھی ان کا بڑا کردار رہا ہے. یہ واحد شخصیت ہے جن کو عمران خان صاحب نے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے تھے ان کے, تو ان کا نہ ہونا پارٹی کے لیے نقصان دہ نہیں ہے؟ نہیں, میں نے جیسے شروع میں آسما صاحبہ کہا کہ جب سے وہ وزیر اعلیٰ کی منصب سے نیچے اترے ہیں عمران خان صاحب کے ڈائریکشن پہ, تب سے انہوں نے کوئی پارلیمانی اجلاس جوائن نہیں کیا. کل بھی وہ غیر موجود تھے, لیکن جب بھی ووٹنگ ہوگی تو وہ موجود ہوں گے, اگر نہیں ہوں گے تو ساری چیزیں ساری عوام کے سامنے ہوگی. اور جو ایک الگ گروپ کی کہا جا رہا ہے کہ شنوائی ہے خیبر پختونخوا کے اندر, گروپ کوئی نہیں ہے. گروپ نہیں, تحریک انصاف میں ایک ہی گروپ ہے, وہ عمران خان کا گروپ ہے. عمران خان ہی تحریک انصاف ہے اور تحریک انصافی عمران خان ہے. اگر کوئی ایسی سوچ رکھتا بھی ہے تو وہ اپنی سیاست ختم کر دے گا, جس طرح پرویز خٹک نے کی, جس طریقے سے محمود خان کی سیاست ختم ہوئی. اور کیا یہ بات درست ہے کہ واٹس ایپ گروپ میں بھی لڑائی ہوئی ہے سہیل آفریدی صاحب کی اور علی امین گنڈاپور صاحب کی, اور کافی آفریدی صاحب نے کل ایک میسج کیا تھا جس کے اسکرین شاٹ پوری میڈیا پہ شیئر ہو رہے ہیں. آفریدی صاحب نے کسی کو مخاطب نہیں کیا اس میسج میں, علی امین صاحب نے اس کا رپلائی کیا, لیکن اس سے بڑھ کے اور کوئی بات نہیں ہوئی اس میں. اور وہ جو اسکرین شاٹ ہے وہ میڈیا کے سامنے ہے. وہ سخت جوابات تھے اور سخت رد عمل بھی تھا خود سہیل آفریدی صاحب کی جانب سے.
देखिए अफरीदी उनका साहब को मुखातिब इस कोई वक्त तो था ना? कंप्लीटली एतमाद हासिल है, जी। कंप्लीटली एतमाद हासिल है इमरान खान साहब का। और इमरान खान साहब के वो नामजद करदा वजीर आला है। तमाम एमपीएस उसके पीछे खड़े होंगे। आप देख लेंगे कि बजट भी जब कुछ दिनों में पेश हो जाएगा, हमने इजलास भी बुला लिया है। तो जिस किस्म की कयास आराइयां हो रही है इसमें कोई हकीकत नहीं है। कोई भी एमपी अपनी सियासत खत्म नहीं करेगा। ऐसी कोई अहमकाना जो है हरकत कोई भी नहीं करेगा। और शफी जान साहब, कल के बारे में क्या है इत्तला? क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने कहा था कि ये मंगल छोड़ के अगले मंगल सब आएंगे यहाँ पे। क्या कल आप जी लोग बिल्कुल, अडियाला आ रहे हैं? बिल्कुल अफरीदी साहब की क़यादत में हम अडियाला जाएंगे। तमाम पार्लियामेंटेरियंस को बुला लिया गया है, एमपीएस को बुला लिया गया है। कल 12 बजे हम केपी हाउस से अडियाला की तरफ मूव करेंगे। वहां पे इमरान खान साहब से इज़हार यकजहती करेंगे, क्योंकि कल मुलाकात का दिन है, उनकी बहनों के मुलाकात का दिन है, उनके वकला की मुलाकात का दिन है। अलबत्ता 6 महीने से कोई मुलाकात नहीं हो रही, बल्कि उससे ज्यादा अरसा हो गया। खान साहब 200 दिनों से आइसोलेशन में है, ना तभी सहूलत मिल रही है, ना कोई उनको जाती डॉक्टर की रिसाई हासिल है, ना ठीक। बहनों की मुलाकात हो रही है, ना वकला का कोई एक्सेस है। तो इमरान खान साहब से इज़हार यकजहती के लिए तमाम पार्लियामेंटेरियंस वहां पे मौजूद होंगे और वहां ही अगला लाएमल दिया जाएगा और और अफरीदी साहब गिलगित लीड करेंगे। बल्तिस्तान के अंदर जो है कोई स्ट्रेटजी बनी है आप लोगों की कि वहां पे किस तरह से इलेक्शन कैंपेन चलानी है? देखिए बात बड़ी वाज़ेह है आसमा साहिबा कि गिलगित बल्तिस्तान में अमली तौर पे तहरीक इंसाफ ये इलेक्शन जीत चुकी है। इमरान खान लोगों की जिद बन गए हैं। वोटर फैसला कर बैठा है कि इमरान खान के कैंडिडेट को ही वोट मिलेगा। हमने वहां पे गिलगित बल्तिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट वहां की एक पार्टी थी, उससे इल्हाक किया। पोलो मैन उसका निशान था। लेकिन जब इनको पता लगा कि तहरीक इंसाफ ने इनसे इल्हाक कर लिया तो उस पर भी पाबंदी लगा दी गई। फिर हमारे उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया गया, मुख्तलिफ निशानात दिए गए। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान की गैरतमंद अवाम उम्मीदवारों को ढूंढ ढूंढ के इंशाअल्लाह उनके जो निशानात हैं उस पर टप्पे लगाएंगे। लेकिन आपको एक चीज और भी देखनी पड़ेगी कि इस वक्त तमाम पार्टीज जो हैं वो आजादाना तौर पर वहां पे कंपेन कर रही हैं। इवन के फेडरल मिनिस्टर्स वहां पे मौजूद है, अमीर मुकाम साहब वहां पे मौजूद है, अता तारक साहब वहां पे मौजूद है। अमीर मुकाम साहब के भाई जो अपोजिशन लीडर है नून लीग के खैबर पख्तूनख्वा हाउस में बात साहब तरक्याती पैकेजेस अनाउंस कर रहे हैं। उनके लिए इलेक्शन कमीशन की खामोशी जो है वो बिल्कुल हम देख रहे हैं। मगर शफी जान साहब, आप ये नहीं समझते कि आपकी पार्टी के अंदर जो तकसीम है उस तकसीम की वजह से भी गिलगित बल्तिस्तान हो या कश्मीर हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, वहाँ पे काफ़ी फ़र्क पड़ रहा है? ये आप तस्लीम करेंगे? आसमा साहिबा, वोट इमरान खान साहब का है और वहां का वोटर ने ये फैसला वो ये कर चुके हैं। अब हमने सिर्फ उस वोट को तहफ़्फ़ुज़ देना है, महफूज करना है, उसके मैकेनिज्म पे काम करना है। उसके लिए हम काम कर भी रहे हैं। अगर 8 फरवरी की तरफ फॉर्म 47 का खेल दोबारा वहां दोहराया गया तो हम इस खेल के सामने जो है दीवार बनेंगे। हम वहां पे रास्ते भी बंद करेंगे, हम गिलगित बल्तिस्तान को पूरा बंद करने का प्लान भी करेंगे। जब तक हमारा जो फॉर्म 45 का वोट है, जब तक वो फॉर्म 47 पे कन्वर्ट नहीं होता, हम किसी भी पोलिंग स्टेशन को, कोई आरओ ऑफिस नहीं छोड़ेंगे। वोटर फैसला कर चुका है, वोटर की हमें टेंशन नहीं है। उस वोट को महफूज करना, उसके मैकेनिज्म पे काम करना। लेकिन अभी तक तो आप नहीं कर सके हैं। इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक हो या फिर मुख्तलिफ मुजाहरों के हवाले से, जलसों के हवाले से आपके अनाउंसमेंट्स, उसके ऊपर यू टर्न, तो इसको फिर कैसे आप अमली जामा पहनाएंगे? इस वक्त तो तहरीक इंसाफ कहीं इस तरह से नजर नहीं आ रही। देखिए तहरीक इंसाफ इस वक्त वाहिद आसमा साहिबा एक नेशनल पार्टी है जो तमाम सूबों में मौजूद है। और खौफ इमरान खान साहब का इतना है कि हमारे कौमी असम्बली के मेंबर जो हैं, जुनैद अकबर खान साहब जो सूबाई सदर हैं, वो जब गिलगित जाते हैं 2 दिन वहां पे कंपेन करते हैं तो उनको गिरफ्तार कर दिया जाता है। 4 साल से इमरान खान साहब कैद में है, लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी में कोई कमी नहीं आई। वो जो कहते थे कि हम ज्यादा पॉपुलर हो गए और इमरान खान साहब पस मंजर में चले गए हैं, गिलगित बल्तिस्तान में आपने हाल देख लिया कि जो रवैया उनके साथ अपनाया गया। तो इसका मतलब ये है कि 4 साल से कैद शख्स जो है वो आज भी इनसे पॉपुलर है। बात बड़ी वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ को ये शिकस्त नहीं दे सकते। इन्होंने हर फार्मूला, हर एक चीज जो है ट्राई कर ली, लेकिन आज भी इमरान खान साहब जो है वो पाकिस्तानी अवाम में मकबूल है। पाकिस्तानी अवाम उनसे जुड़े हुए हैं और ये उनको माइनस करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो दिन ब दिन मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं। इस वक्त तमाम नेशनल लीडरशिप गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है और तहरीक इंसाफ की जो है वो एक जो चेयरमैन साहब है वहां पे है, शायद खटक साहब वहां पे है, जो हमारी लीडरशिप, मेन लीडरशिप वहां पे मौजूद नहीं है। लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ को भारी अक्सरियत वहां पे हासिल है, क्योंकि तहरीक इंसाफ का वोटर इमरान खान उनकी जिद बन चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच नाजरीन। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।